نیوز 18 کشمیر کس گراؤنڈ زیرو لائیو رپورٹس مجھ تہد خیر مقدم اور ناظرین وقتاً فوقتاً اِس تعلیم متعلق کت کر اور انوویشنس متعلق تیس کت کر ایجادات وغیرہ تو اس انسپائر مانک یہ سہ آرگنائزیشن یہ وقتاً فوقتاً سانین بچن من اس ٹیلنٹ آسان سہ ابارنچ کوشش کر اور ات سلسلس من اس انسپائر مانک زاس تروہس من کر تمو اگر اس کلگام کت کرو لگ بھگ اکھ ہتھ کنستھ یم زن ماڈلز تم آئی برونٹھ کن یہ اکھ بوڑ بار سہ فگر اس زن اکراس سٹیٹ یو ٹی ایس من وننے یوان کہ یہ بوڑ بار فگر اکھ امیک مطلب گو یہ کہ یم زن ضلع کلگام شر تم واریہ حدس تان واریہ ٹیلنٹڈ تمن من واریہ اکھ سٹ سکوپ یت من زن تم انوویشنس پیٹھ ہیکن کام واریہ کرت اس یم زن نوڈل آفیسر انسپائر مانک ڈاکٹر سجاد احمد میر یمن نش زانو کہ اوور آل کیا کام کار کر انسپائر مانک اور ان ولس وقت من یم زن ماڈلز وغیرہ تیار کر شر تم پروجیکٹ کرنے خاطر کیا کرنے سر تہد خیر مقدم نیوز 18 من اس ونتو انسپائر مانک واریہ حدس تان سٹھا رز کام کر گڈ ونتو یہ کیا تو امیک کنسپٹ کت پاٹ ہیکو شرین برو کن فکر تر جناب اس زن یہ انسپائر مانک یہ پین انڈیا یہ گورنمنٹ آف انڈیا اکھ سکیم امیک صرف یہ مدعا اہ بچہ اس زن اہد اس کریٹیوٹی یہ کرو کن جائے کیچ امہ کریٹیوٹی ہند تلو اس کھانا فائدہ تاکہ مطلب یم زن یہ کریٹو اینڈ انویٹو سکلز امس من گھن جنریٹ تمہ خاطر یہ بنم گورنمنٹ آف انڈیا اور یہ وی کال چلان یہ زاس دہ پہ اتھ ونکس یہ تن پہ کنٹنیو گھان وری پتہ وری اتھ کر بالکل اکھ سکول لیول پتہ زون اتھے کن زون لیول ڈسٹرک لیول پتہ نیشنل لیول اتھے کن ایگزیبیشنز وغیرہ تو بیس پروجیکٹ کمپٹیشن یہ اکھ ایبریویشن انسپائر مطلب انویشن سائنس پرسوٹ فار انسپائر ریسرچ مانک اس زن سہ ملین مائنڈس آگمنٹڈ فار نیشنل ایسپائریشن نالج مطلب اچھا ات من ٹارگیٹ اس زن گورنمنٹ آف انڈیا سہ ملین مائنڈس یعنی برابر دہ لچھ گھس ٹارگیٹ اکس وری من دہ لچھ تو پہ کوشش سوئے پتم لٹ آئی ست لچھ آئیڈیاز مطلب کوشش کہ دہ لچھ گھس وری سن سو دہ لچھ آئیڈیاز یم زن گھن تر من کر تمیک 10% کر سلیکٹ گڈ کر آئیڈیا سلیکٹ گئی 10% سہ گھان 1 lakhs یہ اکراس کنٹری اکراس کنٹری تو یہ کر یہ آئیڈیا دن چاہے سو سٹیٹ چاہے سو یو ٹی یہ تم آئیڈیا دن تمہیں پہ اکارڈنگلی طور پہ مگر 10% کر سلیکٹ اور 10% پہ یہ ڈسٹرک لیول پہ سپوز کہ یوتھ سے سو لچھ مطلب بچہ یہ لچھ آئیڈیاز ونو تم ان تھرو بچہ تم یہ پہ یہ ڈسٹرک لیول ات کن زن آج یہ کلگمس من ڈسٹرک لیول اتھے کن سارے ڈسٹرکن من پن لیول گھان اچھے 20 ڈسٹرک سپوز جے اینڈ کے من اچھے 20 جائیں گھان ڈسٹرک لیول ایگزیبیشن پروجیکٹ کمپٹیشن سو پہ کر پہ تم 10% نوان یہ پہ 10% ڈسٹرک لیول سر سم گھان پہ 10,000 اتھے کن گھس پریت کن جائیں سمبرو تو امہ پہ یہ نیشنل لیول پہ گھان انٹرنیشنل لیول پہ انٹرنیشنل لیول پہ گھس پہ کہ کھین کنٹریزن سی ایم او یو گورنمنٹ آف انڈیا ٹائی اپ اتھ کن کہ زن ایگزامپل جاپان جاپان تو بیس انڈیا پان وی کورمت اخ نا اخ معاہدہ ونو تک بالکل بالکل کہ ہسا کرو پانی اسٹوڈنٹ ایکسچینج کی تم سی گھان ہچان تم کیا تم کت نویتس مجھے تم ہچان ایکسچینج آف آئیڈیا گھان بکاز امہ سے پائے لگان بکاز تہ پائے کہ کنوی زون انڈیویجول آج کھانے یوتھ کولیبریشن آپ ٹیم ورک آپ سو اچھا تک نا تم کیا کرنا تم ہچان اس کیا کرنا اور فائنلی ان فیکٹ ون بہت یہاں کہ اس جاپان تم بچے آپ ٹاپ 60 تمہن یہ چوائس تم دان کہ اگر تھی ہائر ایجوکیشن تھی کرو سو مل تم فری حس تک سو مل تم فری ناٹ اونلی دس کہ یہ کھانا گھان مطلب ایونٹ گھان مطلب فائن اکھ ایونٹ تک فیسٹیول آف انویشن اینڈ اینڈ اینٹرپرنرس تر من تھی پہ ایگزیبیشن لاگان مگر تمہیں تمہیں آئیڈیا یم زن جان آن یم زن سلیکٹ کرو یہ بالکل یم زن تم ٹاپ 60 یس من تم تین اینٹرپرنرس وارہن کمپنین یم زن تم تور وچنے خبر اس لائق مو من کی اگر تمہیں تک چیز تیت لوگ پہ کر تم رویلٹی تمہس بچس کن دن یا یم زن بچہ اتھ ٹاپ 60 من امن آٹومیٹکلی گھان فائل تک ونان پیٹنٹ فائل گھن پیٹنٹ اتھارٹی آف انڈیا سی مطلب بالکل فری یت کن لگان پوس مگر اتھ پوس لگان یو زن انسپائر تھرو اتھ بالکل اخ روپے تمہس لگان کہین ان فیکٹ یہ ماڈل بنانے سے امس کہین لگان اتھ امس ون
آی ڈی یوت دیتم سلیکٹ گھنٹہ 10,000 روپیے اکاؤنٹس مزان پہ اگر امس بیان علاوہ لگ مطلب اہم آئی ڈی آپ مگر یوتا اصل کہ تک چھ پہ این آئی ایف نیشنل انویشن فاؤنڈیشن 25,000 پنچہ ساس تان ہان لگت مطلب تاکہ یہ گوس پریزنٹیبل بن یا یہ گوس تیوت بن چیزا کہ یہ پگہ پریزنٹ ہیکو کرت مطلب پونسن ہن کمی پہ تمس بچس خطرہ کہ بچہ انویٹو آس بچہ کریٹو سجاد صاحب اس ونتو اگر اکراس یو ٹی ہن کت کرو اسپیشلی اگر ویلی ہن کت کرو ونکس کیا پریزنٹ پریزنٹلی کتیاہ بچہ گمت انٹرنیشنل یا نیشنل لیولہ پہ یہ زن تھوڑا بہت پن زن ماڈلز وغیرہ تم کر پریزنٹ بہ ون تھی گھس نا زیادہ دور کی بس صرف اس رت یا بروٹ اہس بچی اخ شاہدہ بانو سو فرام بارہمولہ اینڈ شی فرام مڈل سکول کیری سو پہ اٹھمی تم یہ آئیڈیا دیکھ کہ بچے تم دیکھ تمہیں سو آئیڈیا اٹھمی مز سو آئیڈیا گو یوتا پسند کہ تم کر اتھے پہ سکول لیولہ پہ آئی سو پہ ڈسٹرک لیول اتھے کن ڈسٹرک لیولہ پہ گئی سو پہ سٹیٹ لیولس پہ گئی سو نیشنل لیولس پہ آپ تمہن ٹاپ سکس تم ونی کت کر ٹاپ سکس مجھے تک مزے کر اس اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرامس گئی سو جاپان تھی مطلب تمہیں اگر یہ سکے ہائر ایجوکیشن تک پھر تمہیں بغیر کیا گئی تم کور اخ آئیڈیا کمپٹیشن ممبئی مز گان تک مجھے نیو تم حصہ سو آئی تک مجھے نمبر ون آئیڈیا کیا آئیڈیا گاڑی گھس نا تیس کال سٹارٹ تیس کال لائسنس آپ مطلب پہ پولیس مینس وچن کی مطلب امس سٹارٹے اصل کنسپٹ سو تم دن تک آئیڈیا سو نمبر ون 10,00,000 روپیز کیش مطلب اخ بچی گورمنٹ سکول بچی آس پہ آس مطلب پہ دن 10,00,000 روپیے تمہیں تم وچو تم سن خطرہ کوتا بڑس نفرس خطرہ اور ہمو وون کہ بچن پہ برو کن یون نئی نئی آئیڈیاز ہیتھ نئی نئی انویشنز ہیتھ ہمو وون کہ ٹارگیٹ اچیو کرنے کی کوشش کرن اور ستی وون ہمو کہ فائنینشلی ہیلپ تو کرنا اگر کان بچی یھ ماڈلس پنس ماڈیفائی تہ کرن تک مز فائنینشلی ہیلپ کر اور ست سک ریکاگنیشن شرین ملان ظہور رضوی نیوز 18 کشمیر کلگوم